अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। अल्लामा साहब की शोराफ़ाक नज़्म शिकवा पेश कर रहा हूँ और आज उसका बंद नंबर 26 और 27 देखेंगे हम, किस्त नंबर 12 बनेगी। और चलिए अशार को पढ़ते हैं और फिर उनके मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं पहले कि कौम आवारा अनाताब है फिर सूए हिजाज, ले उड़ा बुलबुले बेपर को मज़ाक़ परवाज़, मुस्तरिब बाग के हर गुंचे में है बुए नियाज़, तू ज़रा छेड़ तो दे तशना मिज़राब है साज़, नग़्मे बेताब है तारों से निकलने के लिए, तूर मुज़तिर है उसी आग में जलने के लिए। और बानो मुस्ताइज़ा मुश्किलें उम्मत मरहूम की आसान कर दे, मोरे बेमाया को हम दोषे सुलेमान कर दे, जिनसे नायाब मोहब्बत को फिर अर्ज़ां कर दे, हिंद के दीर नशीनों को मुसलमान कर दे, जुए खूं मी चकद अज हसरते दरी नमा, मी तबत नालाए ब नश्तर कदा सीनमा। मुश्किल अल्फाज के मानी देखिए कि कौम आवारा अनाताब है फिर सुए हिजाज, कौम आवारा भटकी हुई कौम, गुम करदा कौम, राह से हटी हुई कौम। अनाताब, अना कहते हैं लगाम को, अनाताब लगाम खींचने वाली, और सुए हिजाज मक्का की तरफ, हिजाज की तरफ। और बुलबुले बेपर, यानी बेपर कहते हैं कि जिसको उड़ने की जो है, जिसमें पर ना हो, उड़ने की ताकत ना हो। और आगे मुस्तरिब बेचैन बुए न्याज, न्याजमंदी और तस्लीम व रज़ा की खुशबू। और तशना प्यास को कहते हैं। और मिज़राब होता है साज बजाने के लिए वो आला जिसको उंगलियों में पहनाकर साज को बजाया जाता है। और नगमे बेताब हैं तारों से निकलने के लिए, तूर मुझसे तूर, जो तूर पहाड़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जहाँ पे अल्लाह ताला के हम कलाम हुए, और मुस्तिर जो माने मुस्तरिब और मुस्तर से बेचैन के मानों में बोला जाता है। और अगले बंद में मुश्किलें उम्मत मरहूम, यानी फौतशुदा उम्मत, ऐसी उम्मत जो ख़त्म हो चुकी है, मरहूम हो चुकी है। और मोरे बेमाया, यानी मोर हकीर, एक चिमटी, बेमाया हकीर, जिसका कोई यानी वैल्यू ना हो। हम दोषे सुलेमा साथ हम कदम, और जिनसे नायाब ऐसी चीज़ जो बाज़ार में ना मिलती हो, और अर्ज़ा बहुत सस्ती, और दीर जो है वो मंदिर, हिंदुओं की इबादतगाह को कहा गया। और जुए खूं, जिस ये जो फारसी का जो लफ्ज़ है कि जुए खूं, उसमें जुए खूं होता है खून की नदी, और उसमें हसरत दरीना एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। और उसमें होती है कि कदीम, हसरत दरीना, हसरत होती है, और कदीम का मतलब होता है पुराना, यानी पुरानी हसरत, कदीम। और नश्तर कदा, जहाँ चाकू और छुरियाँ रखी जाती हैं, उसको कहते हैं नश्तर कदा। तो इस जो फारसी का शेर है, उसका मतलब ये बनेगा कि ए खुदा, इन दरीना हसरतों में खून की एक नदी टपक रही है, और मेरा सीना गमो अलम से फगार है, जिसमें मेरे अपने नाले और फरियादें नश्तर बनकर चुभ रही हैं। तो चलिए जब इसकी इनकी मुख्तसर तशरीह देख लेते हैं कि अल्लामा साहब पहले बंद में, जैसे अब जो अल्लामा साहब का शुरू के अशार में आपने देखा होगा, तो जिस तरह का उन्होंने जो शिकवा बयान बुलंद किया है, और जिसमें अल्फाज जो इस्तेमाल हुए हैं, अब आहिस्ता आहिस्ता अब इन बंदों पे आके, आखिर में आके, अब उसमें बहुत ही लहजा धीमा है, और दुआया लहजे में जो है वो, अगर उनके मेरे ख्याल में इन अशार को पहले अशार का जवाब भी कहा जा सकता है, पहले जो शिकवा था, भरपूर शिकवा था, उसका आगे अब धीमा लहजा है। और इसमें उसका पहले जो शिकवा किया है बबांगे धुल, अब उसका जो है आगे एक जवाब है, अब जो है वो दुआया लहजे में है। तो कहते हैं कि "ऐ खुदा, ये गुम करदा राह मुस्लिम उम्मा एक बार फिर से हिजाज का रुख कर रही है। ये जो गुमकर्दा कौम है, ये जो मसली हुई कौम है, ये जो पस्ती के में बैठी हुई कौम है, इसका ध्यान जो है ये देख रही है फिर मक्का की तरफ, इसका रुख फिर सुबह हिजाज है, मक्का की तरफ है, और तेरे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की पैरवी करना चाहती है। इसके दिल में वो चाहत मौजूद है,
جس طرح بلبل کی سرشت میں، بلبل کی عادت میں چونکہ اڑنے کا شوق ہوتا ہے، اس نے ایک بار کاٹ بھی دیا جائے تو اس میں وہ شوق موجود ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنے پروں کے کٹ جانے کے باوجود بھی اپنے ذوق پرواز کے تحت مجبور ہے کہ آپ اپنے اشارے سے باہر نکلے۔ اسی طرح جو یہ امت مسلمہ ہے، یہ امت مرحومہ جس کو کہا گیا ہے، اس کو وہ بھی اپنے پر کٹنے کے باوجود اپنے دل میں یہ شوق رکھتی ہے کہ وہ دوبارہ سے اپنے ماضی کی طرف لوٹے، اور اس باغ کے ہر غنچے میں نیاز مندی اور انکساری کی جو خوشبو چھپی ہوئی ہے وہ غنچے سے باہر نکل کر فضا میں پھیلنا چاہتی ہے۔ اس ساز کے تاروں میں جو بے شمار گیت پوشیدہ پڑے ہیں وہ صرف ایک زحمہ کے محتاج ہیں۔ وہ اس لمحے میں وہ مضراب ہاتھ آ گیا، تمام سازینے گونج اٹھیں گے، جیسے ہی وہ پہلی تار پہ وہ مضراب لگے گا تمام سازینے گونج اٹھیں گے۔ یہ مسلم قوم گویا ایک کوہ طور ہے جو ایک بار پھر اسی آگ میں جلنے کے لیے بےتاب ہے جو حضرت موسیٰ کے دور میں جلی تھی۔ یہ قوم گویا ایک کوہ طور کی مانند ہے اور کسی موسیٰ کے انتظار میں ہے اور تیری تجلی کے انتظار میں ہے۔ دوسرے بند میں مشکل امت مرحومہ کی آسان کر دے، اس میں عزیزان مان اقبال پہلے وہ شاعر تھے کہ جنہوں نے امت مسلمہ کی اس حالت کو امت مرحوم کہا۔ میرے حال میں شکوہ کے شائع ہونے پر اقبال کے مخالفین نے اس مصرع کو بھی بہت ہدف بنایا تھا اور اعتراض کیا تھا کہ ایک جیتی جاگتی اور زندہ قوم کو مرحوم کیسے کہا جا سکتا ہے، لیکن اقبال نے جن معنوں میں مسلم قوم کو امت مرحوم کہا تھا اس کا مطلب یہ تھا کہ مسلمان اب برائے نام زندہ ہے، کیونکہ زندہ قوموں کا وتیرہ وہ نہیں ہوتا جو عصر حاضر کے مسلمانوں کا ہے۔ ناظرین، شکوہ کے صرف چند بند اور باقی رہ گئے ہیں، اس لیے اقبال نے شکوے کی وہ لے جیسے میں نے ذکر کیا اس کو دھیما کر دیا ہے۔ وہ جو آپ کو شکوہ کے پہلے بندوں میں ملتی ہے، یہ انداز اختیار کرنے کی وجہ بظاہر یہ معلوم ہوتی ہے کہ شکوے کو نظم کرتے وقت، شکوے کو لکھتے وقت علامہ کا یہ ارادہ ہرگز نہیں تھا کہ وہ اس کا جواب بھی لکھیں گے، اور میرے نزدیک یہی وجہ ہے کہ بند نمبر 24 سے لے کے آخری بند نمبر 31 تک کے 8 بندوں میں اقبال کا لہجہ شکوے کی بجائے اس تلخ نوائی سے خالی ہے جو نظم کے پہلے 23 بندوں میں پڑھنے کو ملتی ہے۔ جب 1909 میں شکوہ پڑھا گیا تھا تو اقبال کو معلوم نہ تھا کہ 4 برس بعد 1913 میں ان کو جواب شکوہ بھی لکھنا پڑے گا، اس لیے انہوں نے شکوہ کے آخری 8 بند ایسے لکھے ہیں جو ایک طرح سے شکوہ کا جواب بھی کہے جا سکتے۔ اسی طرح جو ہے وہ شکوہ میں آخری جو شعر ہے اس کا جو جس میں فارسی کا انہوں نے جو ہے یعنی ایک دعائیہ شعر ہے پورا جو بند آگرہ جو بند ہے کہ مشکل امت مرحوم کی آساں کر دے، مورے بے مایا کو ہمدوش سلیماں کر دے، جس سے نیاب محبت کو پھر ارزاں کر دے، ہند کے دین نشینوں کو مسلمان کر دے، کہ یہ جو امت ہے اس کی مشکلیں آسان کر کے یہ جو مرگ حقیر سی جو ایک کیڑی کی منج ہے اس کو جو ہے وہ چلنے کی طاقت دے دے، اور یہ جو محبت جو ہے جس سے نیاب ہو چکی ہے اس کو پھر ارزاں کر دے، پھر سستا کر دے اور دین نشینوں کو مسلمانوں کو مسلمان کر دے، کہ یہ جو ہند کے دین نشین ہیں، یہ جو بت قدو میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو دوبارہ سے مسلمان کر دے۔ اور آگے جو فارسی کا شعر ہے کہ جوئے خون می چکت از حسرت درینہ ماں، کہ اے خدا میرے ان درینہ حسرتوں میں خون کی ایک ندی ٹپک رہی ہے، اور میرا سینہ غم علم سے فگار ہے جس میں میرے اپنے نالے اور فریادیں نشتر بن کر مجھے کو چبھ رہی ہے۔ تو یہ تھے جی کہ آج کے بند نمبر 26 اور 27۔ انشاءاللہ پھر اس سے آگے چلیں گے، اگر میرے حال میں ہم انشاءاللہ 1 اور 2 ویڈیو میں اس کو ختم کریں گے شکوہ کو، اور پھر اس کے بعد چلیں گے ہم انشاءاللہ جواب شکوہ کی طرف۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے یہ میرا اس کو بیان کرنا آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا، اور اگر آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہے تو آپ اس کو کمنٹ کر کے مجھے بتائیے تاکہ مجھے حوصلہ ہو کہ میں آگے جو ہے شکوہ بھی جو ہے وہ اسی طرح پیش کر سکوں۔ تو پھر اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔